अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। हुमैरा असगर केस में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि बिला वजह इस केस को मैं नहीं खींचूंगी और जैसे जैसे कोई फर्दर ऐसी डेवलपमेंट होगी जो आप लोगों के साथ वाकई शेयर करने वाली होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो अब एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है। डेवलपमेंट ये सामने आई है कि आपको पता है कि हुमैरा असगर की जो लाश है उसका जो पोस्टमार्टम है वो तो नहीं हो सकता था, लेकिन जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आई है उसके अंदर आई तो इस चीज़ की रिपोर्ट है कि जनाब उनको किसी किस्म का कोई जहर नहीं दिया गया, मगर जो पुलिस है उन्होंने ये बताया था कि हुमैरा असगर उस वक्त कपड़े धो रही थी और कपड़े धोते धोते अचानक से उनको कार्डियक अटैक आया है, या उनकी डेथ हुई है या किसी ने उनको मारा है। अब जो बड़ी डेवलपमेंट इस चीज़ में हुई है वो ये हुई है कि हुमैरा असगर की मौत के बाद भी उनका फ़ोन कोई इस्तेमाल करता रहा है। जी हाँ, और वो कौन इस्तेमाल करता रहा है और पुलिस ने कितने शवाहिद इकट्ठे किए हैं, ये सब कुछ आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हुमैरा असगर की नेचुरल डेथ हुई है, इसको मानने को लोग बिल्कुल भी तैयार नहीं है, क्योंकि लोगों को साफ पता है कि एक इतनी यंग लड़की जो है वो कैसे एकदम से मर गई, और फिर अगर मर गई तो उसके घर वाले इतने बेहिस निकले कि उनको 9-10 महीने पता ही नहीं चला। कुछ लोगों को हुमैरा असगर के भाई के ऊपर शक था और उसके हवाले से मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि पुलिस ने उनके भाई के खून के नमूने लिए थे, क्योंकि वो पुलिस जो है वो ये देखना चाहती थी कि आया ये जो गली सड़ी लाश मिली है ये वाकई हुमैरा असगर की है या कुछ और कहानी तो नहीं है, या जो DNA है वो हम मैच करके देख सकें। अब जो नई डेवलपमेंट हुई है उसमें जनाब कहानी कुछ इस तरह से सामने आई है कि 5 फरवरी के बाद हुमैरा असगर का फ़ोन किसके पास था, कौन उसको इस्तेमाल करता था, अहम इंकशाफात जो हैं वो सामने आए हैं। आप लोग जानते हैं कि कराची के इलाके डिफेंस के अंदर बेसिकली इनकी जो डेथ है वो हुई थी, और मैंने आपको बताया था कि तकरीबन 66 लोगों के जो बयानात हैं वो रिकॉर्ड किए गए थे, और पुलिस जो है वो हर जाविये से इसकी जो इन्वेस्टिगेशन है वो कर रही है, और आपको ये भी मैंने बताया था कि तहकीकाती टीम जो है वो अपना काम बहुत अच्छे से कर रही है। अब जो तहकीकाती टीम है उनकी तरफ से एक अहम इंकशाफ सामने आया है, जिसमें हुआ क्या कि ये जो 66 अफराद के बयानात रिकॉर्ड हुए इसमें से एक बंदा जो था वो हुमैरा असगर का हेयर स्टाइलिस्ट था। यानी जब भी किसी इवेंट पे उनको जाना होता था तो वो उसके पास जाकर स्टाइल करवाती थी अपने बाल। तो स्टाइलिस्ट जो है उनका नाम है दानिश मकसूद। दानिश मकसूद ने पुलिस को जो अपना बयान दिया है वो दिल दहला देने वाला है और बहुत ही सस्पिशियस बयान है। दानिश कहता है कि हुमैरा असगर की मौत के बाद भी उनका मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल होता रहा है, क्योंकि जब उसे पूछा गया कि आपकी एक इतनी रेगुलर क्लाइंट थी या जो भी वो मीडिया से रिलेटेड थी, आए रोज़ कोई ना कोई इवेंट्स होते हैं, आप उसको तैयार करते रहते थे, तो फिर ऐसा कैसे हुआ कि आपको पता ही नहीं चला कि वो 9 माह से गायब है। उसने कहा कि नहीं जी, मैं तो हुमैरा असगर को अक्सर देखता था कि व्हाट्सएप के ऊपर वो ऑनलाइन भी होती थी और उसकी बाकायदा तौर पे उसका फ़ोन जो है इस्तेमाल हो रहा होता था, तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि ठीक है वो जहाँ पे भी है ठीक होगी, अभी उसको मेरी ज़रूरत नहीं होगी। उसने ये भी बताया कि हुमैरा के व्हाट्सएप से जो DP लगी होती है, व्हाट्सएप के ऊपर DP लगी होती है, वो भी लगी हुई थी, और फिर उसने ये बताया कि वो DP जो है वो चेंज भी होती रही है। फिर उसके बाद यहीं तक बात नहीं रुकी, बल्कि उसने कहा कि जैसे ही हुमैरा असगर के कत्ल के बारे में खबरें सोशल मीडिया पर फैली और हर तरफ हंगामा मच गया और डेड बॉडी निकली, तो उसके फ़ौरन बाद वो जो उनका फ़ोन इस्तेमाल हो रहा था, वो जो DP इस्तेमाल हो रही थी, वो फौरी तौर पर DP जो है वो लगाने वाले ने फ़ौरन हटा दी। उन्होंने कहा कि DP जो है उनकी मौत के तकरीबन 4 माह के बाद भी 5 फरवरी 2025 तक जो है वो चलती रही है, और उसके बाद जो है वो तब्दील हुई है। तफसीलात के मुताबिक हुमैरा असगर केस के अंदर ये जो इंकशाफ है ये कोई छोटा इंकशाफ नहीं है, और इस पूरे बयान ने, इनके हेयर स्टाइलिस्ट के बयान ने इस पूरे मामले को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। हुमैरा के जो स्टाइलिस्ट हैं दानिश मकसूद, उनके मुताबिक उनका कहना यह है कि उनका जो लास्ट सीन मैसेज होता है, जब हम देखते हैं व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि ये बंदा लास्ट सीन कब था, यानी लास्ट ये कब ऑनलाइन था। तो उसमें उन्होंने बताया कि 5 फरवरी 2025 तक मुझे उनका व्हाट्सएप नज़र आता रहा, जबकि व्हाट्सएप के ऊपर लास्ट सीन की आखिरी तारीख जो है वो 7 अक्टूबर 2024 थी, जिसके बाद पुलिस जो है वो घूम के रह गई। दानिश मकसूद ने यह भी दावा किया कि 5 फरवरी तक हुमैरा असगर के व्हाट्सएप अकाउंट के ऊपर DP जो है वो शो भी होती रही, और 5 फरवरी के बाद उसका जो लास्ट सीन था वो नज़र आना भी बंद हो गया। यानी कोई ऐसा ज़रूर है, कोई ऐसा पहलू ज़रूर है, कोई ऐसा शातिर इंसान ज़रूर है कि जैसे ही हुमैरा असगर की मौत की खबरें फैलीं तो फौरी तौर पर उसने ये सारी चीज़ें जो हैं ये बंद कर दी,
لاسٹ سین میسج نظر آنا بند ہو گیا اور وہ آن لائن نظر آنا بند ہو گیا اور اس نے ڈی پی جو ہے وہ ہٹا دی. انہوں نے کہا کہ ڈی پی کا ہٹ جانا اور لاسٹ سین کا غائب ہو جانا موبائل استعمال کیے بغیر ممکن کیسے ہے. لیکن سوال تو یہ بھی ہے کہ اگر 9 ماہ پہلے حمیرہ اصغر کی وہاں موت ہو چکی تھی اور پولیس کے مطابق جب انہوں نے ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا یا جس طرح بھی دروازے توڑے یا وہ اندر گئے تو وہاں پر ان کو حمیرہ اصغر کا نہ صرف ایک لیپ ٹاپ ملا بلکہ 3 موبائل فونز بھی ملے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کی ڈیتھ 9 ماہ پہلے ہو چکی تھی تو وہ کون شخص تھا جو ان کی موت کے بعد بھی فیبرری تک وہاں پر آتا رہا اور ان کا واٹس ایپ استعمال کرتا رہا. یہ کہانی بڑی اچنبے والی بات ہے کیونکہ اس میں ایک اور شک یہ بھی تھا کہ وہ ان کا جو ہمسائے تھے انہوں نے تو یہ بیان دیا تھا کہ جی ہم تو چھٹیوں پہ گئے تھے ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ اندر ڈیتھ ہو چکی ہے. لیکن جو ان کا جو چوکیدار تھا اس بلڈنگ کا اس نے کہا تھا کہ جب پولیس نے پوچھا تھا کہ آپ کو اسمیل نہیں آئی تو اس نے کہا تھا جی کوئی اسمیل نہیں آئی. لیکن بعد میں جب ریٹن بیان قلم بند کیا گیا تو اس میں ان کا جو چوکیدار ہے وہ نہ صرف اس بات کا اس نے کنفیشن کر لیا بلکہ اس نے مانا کہ حمیرہ اصغر کی موت کے 1 ہفتے کے بعد بہت گندی اسمیل بلڈنگ میں آتی تھی. لیکن پھر سوال یہ ہے کہ اگر اتنی گندی اسمیل آتی تھی تو اس نے پولیس کو اطلاع کیوں نہیں دی. ایک سوال اور بھی ہے اور وہ یہ ہے کہ حمیرہ اصغر کے بارے میں پولیس کا کہنا یہ تھا کہ فلیٹ جو ہے وہ پورا بند تھا, کھڑکیاں دروازے بھی بند تھے, جس کی وجہ سے شروع میں کہا گیا تھا کہ ان کی موت کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلا اور اسی وجہ سے اسمیل باہر نہیں نکلی. لیکن بعد میں پولیس کا اپنا ہی یہ بیان اس پورے معاملے کو سسپیشیس بنا دیتا ہے جس میں پولیس نے یہ کہا تھا کہ جب وہ حمیرہ اصغر کے اس کمرے میں جہاں پر ان کی ڈیتھ ہوئی تھی گئے تو وہاں کی جو کھڑکی ہے وہ کھلی ہوئی تھی. تو اس کا مطلب کہیں یہ ہو سکتا ہے کہ کسی نے حمیرہ اصغر کی جان لی اور اس کے بعد وہ موبائل جو لاسٹ سین تک نظر آ رہا تھا وہ اس نے لیا اور اس کے بعد وہ اس فلیٹ کی کھڑکی سے باہر بھاگ گیا. یہ بھی تو ایک آپشن ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال اس پورے معاملے کے بعد یہ جو پولیس ہے اس کو ایک اور نیا جو اینگل ہے وہ اس کیس کا نظر آیا ہے. ڈی آئی جی ساؤتھ ہیں جی, ان کا نام ہے اسد رضا, جو اس پورے کیس کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں. انہوں نے بتایا ہے کہ دانش مقصود جو ہے جو ان کا ہیئر سٹائلسٹ ہے اس کے ساتھ رابطہ کر لیا گیا ہے اور انہوں نے کہا کہ ان سے حمیرہ اصغر کے حوالے سے دستیاب تمام معلومات جو ہیں وہ بھی حاصل کر لی گئی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ اس کے مطابق نئے پہلو کے اوپر بھی باقاعدہ تحقیقات کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے تاکہ حقائق کو سامنے لایا جا سکے. اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ حمیرہ اصغر کی لاش وہ 8 جولائی کو ملی تھی اور اس کے بعد یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ وہ پچھلے 7.5 سال سے یا 7 سال سے جو ہے وہ کراچی کی مقیم تھیں. پھر اس کے بعد جو ان کے والدین ہیں حمیرہ اصغر کے, ان کے اوپر بھی لوگ جو کراچی کے خاص طور پہ آرٹسٹ اور ایکٹرز ہیں وہ بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں. شمون عباسی نے بھی بہت تنقید کی. اچھا, تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ان کی والدہ جو ہے حمیرہ اصغر کی, انہوں نے کراچی والوں کو کہا کہ وہ بڑے ہی سیلفش لوگ ہوتے ہیں, کوئی کسی کو ملتا نہیں ہے, کوئی کسی کا پتہ نہیں لیتا, فلیٹوں کے اندر لوگ مر جاتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہ عائشہ خان نامی ایک ایکٹریس, سینئر ویٹرن ایکٹریس, وہ بھی 1 ہفتے سے اپنی جو فلیٹ ہے اس کے اندر مری پڑی ہوئی تھیں اور ان کا بھی 1 ہفتے کے بعد پتہ چلا تھا. تو اس حوالے سے جناب علی ان کی والدہ نے یہ بات کی تھی. لیکن آبویسلی جو حمیرہ اصغر کے والدین ہیں پہلی نیگلیجنس انہوں نے کی ہے, بیٹی ان کی تھی, 9 مہینے تک پتہ ان کو نہیں چلا, پولیس کو اطلاع انہوں نے نہیں دی, پیچھا انہوں نے نہیں کیا, پتہ ان کو نہیں تھا کہ بیٹی کہاں رہتی ہے. تو صرف خالی کراچی والوں کو مورد الزام ٹھہرانا بھی ٹھیک بات نہیں ہے. لیکن اگر کراچی کے بارے میں کوئی یہ کہتا ہے کہ وہ کولڈ سٹی ہے یا فلیٹس کے اندر اگر کوئی مر جاتا ہے تو کسی کو پتہ نہیں چلتا, تو کسی حد تک اس بات کے اندر صداقت ہے. کراچی کے اندر لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں, ان کو اس بات سے کوئی غرض نہیں کہ سڑک کے اوپر کوئی گرا ہوا ہے یا کوئی مرا ہوا ہے, وہ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. لیکن شاید اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ پے در پے کراچی کے اندر اتنے حادثات ہو چکے ہیں کہ اب لوگ وہاں پر بوری بند لاش کو بھی اٹھاتے نہیں ہیں اور اس کی اطلاع تو پولیس کو اس لیے نہیں دیتے کہ خدا نخواستہ وہ خود ہی اس چیز میں پھنس نہ جائیں. لیکن اگر بات کریں ہماری انڈسٹری کی تو ہماری ڈرامہ انڈسٹری نو ڈاؤٹ کہ بہت زیادہ کولڈ بلڈڈ ہے, نو ڈاؤٹ کہ بہت سیلفش ہے. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب سے جانے والی لڑکیوں کو وہاں اپنے قدم جمانے میں کئی جنم لگ جاتے ہیں. وہاں پر جانے والے لوگ سر اپنے, میں کہتی ہوں, کالے لے کے جاتے ہیں اور سر سفید کر کے بیچارے وہاں سے واپس آ جاتے ہیں اس چیز کا خواب دیکھتے دیکھتے کہ ایک دن وہ سٹار بن جائیں گے, سٹار سٹیٹس ان کو ملے گا. لیکن وہاں کی لابنگ جو ہے وہ کبھی بھی کسی ٹیلنٹڈ انسان کو آگے نہیں آنے دیتی. اور یقین مانیے کہ جن کو بھی آپ نمبر 1, نمبر 2 یا نمبر 3 سمجھتے ہیں وہ اسی طریقے سے شارٹ کٹ کے ذریعے آگے پہنچے ہوتے ہیں, لابنگ کے ذریعے آگے پہنچے ہوتے ہیں, گیو اینڈ ٹیک کے ذریعے آگے پہنچے ہوتے ہیں کہ آپ لوگوں کو شاید عام آڈینس کو پتہ نہیں چلتا اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس یہی ہمارے سٹارز ہیں, اور اسی لیے وہ اس طرح کی اچھی حرکتیں کرتے پھرتے ہیں. اور حمیرہ اصغر جیسی پڑھی لکھی لڑکیاں, پڑھی لکھی فیملیز کی لڑکیاں, معقول لڑکیاں, ان کو میرے خیال سے انڈسٹری کو ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بہرحال اب تک کی یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اگر
یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس کھڑکی سے کود کے کوئی گیا اور وہ کون تھا جو حمیرہ اصغر کا فون فیبرری میں بھی استعمال کرتا رہا، تو پھر میں آپ کو اس خبر کے بارے میں آگاہ کروں گی، اور اگر اس میں کوئی اور اینگل نکلا تو ضرور بتاؤں گی، ادروائز اس کیس کو پھر میں یہیں پر ختم کروں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور اب باری ہے آپ لوگوں کی۔ آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔